बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। निदामत के चरागों से बदल जाती हैं तकदीरें, अंधेरी रात के आंसू खुदा से बात करते हैं। इस वक्त कोरोना वायरस जहां पाकिस्तान में 200 से ज़ायद जानें ले चुका है, अमेरिका में ये तादाद 45,000 से बढ़ गई है, दुनिया भर में ये हिंसा कुछ वक्त में 2 लाख को छू लेगा। जहाँ इस पर रिसर्च हो रही है, जहाँ इस पर लिखा जा रहा है, पढ़ा जा रहा है, वहीं रमज़ान की आमद है और इस हवाले से बात हो रही है कि कोरोना वायरस के मरीज़ रोज़ा रख सकते हैं या नहीं। इस बारे में मुख्तलिफ आरा आ रही हैं। जो डॉक्टर्स हैं और जो मजहबी स्कॉलर्स हैं वो अपनी राय का इजहार कर रहे हैं। मेरे एक दोस्त हैं आकिब रहमान, उन्होंने एक मौजू पर मेरी तवज्जो मबजूल कराई और मैंने उसको थोड़ा सा पढ़ा, थोड़ी सी रिसर्च की। तो आज की वीडियो में हम इस पर बात करेंगे। और मैं आपको बताया था कि रोज़े के हवाले से रिसर्च हो रही है, बात हो रही है। तो मैंने जब आकिब रहमान ने जिस मौजू की जानिब तवज्जो दिलाई उसको पढ़ा, गज़ा से एक रिलीजियस स्कॉलर हैं, उनका ये कहना है कि हमें जो अपना इम्यून सिस्टम है और जो हमारी पॉजिटिव एनर्जी है उसे बढ़ाना चाहिए, और इसे बढ़ाने का तरीक़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें हमारे दीन में दिया हुआ है। अगर किसी में पॉजिटिव एनर्जी होनी चाहिए तो वो हम मुसलमान हैं कि जिनमें पॉजिटिव एनर्जी होनी चाहिए। डॉक्टर ताहिर अल-लूलू ने अपने खुतबे में ये कहा है कि हम अपना इम्यून सिस्टम बेहतर बनाने के लिए मदद लें, वज़ू से मदद लें, इबादत से मदद लें, नमाज से मदद लें, रोज़े से मदद लें। वो ये कहते हैं कि इस सूरत हाल में अल्लाह की मंशा ये है कि इंसान खालिक़े कायनात की तरफ फितरत की तरफ वापस जाए। उनका कहना है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका तरीक़ा हमें बता दिया है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात की रोशनी में। उनका ये कहना है कि जब हम रोज़ा, खुसूसन रोज़ा रखते हैं तो इससे जो हमारी बॉडी है उसकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत बेहतर होती है। डॉक्टर ताहिर अल-लूलू ने कहा है कि ये बात साइंस भी साबित करती है। मज़हब हमें क्या बताता है? मैंने फिर इस मौजू पर मेरा इल्म बहुत कम, तो मैंने कुछ चीज़ें पढ़ी, रिसर्च की, और मैंने कहा अगर आकिब ने तवज्जो दिलाई है, कुछ लोग यकीनन इम्यून सिस्टम और पॉजिटिव एनर्जी पर बात हो रही है तो इसमें इंटरेस्टेड भी होंगे। हम कहते हैं हमेशा जिस्म की ज़कात रोज़ा है, ये अहकामात दीनी के मुताबिक साबित है। तो ज़कात क्या करती है? ज़कात माल को पाक करती है। अगर रोज़ा जिस्म की ज़कात है तो रोज़ा जिस्म को पाक करता है। और ख़ूबसूरती देखिए कि जो चीज़ें हमें हमारा दीन बताता है, और दीन ने हमें अब से 1400 साल पहले जो चीज़ें बताई हैं वो चीज़ें साइंस अब आज की रिसर्च के नतीजे में साबित कर रही है। नोबेल प्राइज़ मेडिसिन का और फिज़िक्स का साल 2016 में जिन्होंने जीता वो थे योशिनोरी ओशुमी, और इन्होंने, जापानीज़ साइंटिस्ट हैं, रिसर्च की ऑटोफजी पर, और ऑटोफजी पर रिसर्च के नतीजे में इन्होंने कुछ नताइज अख्ज़ किए। ये नताइज हमें उस उसूल की तरफ लेकर जाते हैं जो उसूल हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दीन फितरत में दिया हुआ है। डॉक्टर योशिनोरी कहते हैं कि ऑटोफजी का प्रोसेस जो है वो हमारी बॉडी में एक प्रोसेस है, और ये प्रोसेस एक्टिवेट होता है फास्टिंग के साथ। हम रोज़ा रखते हैं, उनका ये कहना है कि जब आप फास्टिंग करते हैं तो आपकी बॉडी में ऑटोफजी का प्रोसेस जो है वो एक्टिवेट होता है। ऑटोफजी का प्रोसेस क्या है कि इसमें जो हमारी बॉडी में सेल्स हैं, डेड सेल्स हैं, जो हमारी बॉडी में इजाफी खलियात हैं, उनकी कंजम्पशन शुरू होती है। हमारे सेल्स की, हमारे खलियात की जो क्लीनिंग है उसका प्रोसेस शुरू होता है, और इसके नतीजे में इंसान की क़ुव्वत मुदाफ़ियत बेहतर होती है। इंसान जो है वो एजिंग के प्रोसेस को जो है उसको स्लो डाउन कर देता है, इंसान बीमारियों से बचता है। उनका ये कहना है कि इंसानी जिस्म जो है वो इस फास्टिंग के नतीजे में करता ये है कि वो
اپنی اضافی کنزمپشن جو ہے اسے ایک طرح سے کہہ لیجئے وہ شروع کر دیتا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ اس سے جو ہے بلڈ شوگر اس کا لیول امپروو ہوتا ہے، وزن کم کرنے میں مدد ملتی ہے، ذہنی استعداد جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے، یہ ہمارے CNS کو بہت بہتر بناتا ہے اور اس کے نتیجے میں ہماری جو صحت ہے وہ بہتر ہوتی ہے. تو ڈاکٹر یوشینوری نے یہ ریسرچ کی اور یہ ریسرچ ان کی سال ہر سال پر اشروں پر مشتمل ریسرچ ہے. اس سے پہلے اوٹوفجی کے موضوع پر جو پیپرز لکھے جا رہے تھے، ڈاکٹر یوشینوری کی ریسرچ کے نتیجے میں ان پیپرز کی تعداد جو ہے وہ 100 گنا تک بڑھ گئی ہے اور دنیا اب اس موضوع پر کام کر رہی ہے. میں نے کچھ اور ریسرچ کی، کچھ چیزیں چیک کی تو یہ پتہ چلا کہ یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے ہم روزانہ ایک نیوز پیپر لیں اور اسے پڑھنے بیٹھیں اور پڑھ لیں. نتیجتاً ہوتا کیا ہے، یہ ہم اپنے گھر میں خود دیکھتے ہیں کہ ہمارے گھر میں کچھ دنوں میں اگر ہم 2 سے 3 نیوز پیپرز منگوا رہے ہیں تو نیوز پیپرز کا ایک پہاڑ جمع ہو جاتا ہے. اگر ریسائکلنگ کا یا ان کو لے جانے کا پروسیس نہ ہو تو یہ پہاڑ جو ہے یہ ہمارے گھر میں جمع ہو جائے گا. یہ ایسا ہی ہے کہ ہم کھاتے پیتے ہیں، چیزیں استعمال کرتے ہیں اور ہمارا جو ٹریش بیگ ہے وہ بھر جاتا ہے. یہ ٹریش بیگ اگر ہم باہر اپنے گھر کے نہ رکھیں اور بلدیہ کا عملہ اسے لے کر نہ جائے تو ہمارے گھر میں یہ ٹریش جو ہے اس کا پہاڑ بن جائے گا، ہماری گلی میں اس کا پہاڑ بن جائے گا اور ہمارے شہر میں اس کا پہاڑ بن جائے گا. اسے لے جایا جاتا ہے، اسے ڈمپ کیا جاتا ہے، اسے ریسائکل کیا جاتا ہے، ان میں سے جو چیزیں ریسائکل کے قابل ہوتی ہیں. اور پھر آپ یہ دیکھتے ہیں نا کہ ہمارے پاس جو پیکیجنگ کا سامان ہوتا ہے، جو ہمارے پاس ٹیشو پیپر ہیں، یہ اس کا نتیجہ ہوتے ہیں. سیم ہیپنز ود دا باڈی. ہماری باڈی میں جو وگرنہ چیزیں کیا ہوتا ہے کہ وہ جمع ہوتی رہیں گی، پائل اپ ہو جائیں گی، سٹیک ہو جائیں گی اور اس کے نتیجے میں جب یہ ریسائکلنگ کا پروسیس نہیں ہوگا تو ہم جس طرح سے کراچی کے ساتھ ہوا ہے، کراچی کچرے کا پہاڑ بن گیا ہے، تو ہماری باڈی میں یہ جو ٹریش ہے یہ جمع ہوتا چلا جائے گا. وہ لوگ جو ایکٹیو ہوتے ہیں وہ کم بیمار ہوتے ہیں، وہ لوگ جن کا ویٹ ریڈیوسڈ ہوتا ہے وہ کم بیمار ہوتے ہیں، وہ لوگ جو فطرت کے زیادہ قریب ہوتے ہیں وہ کم بیمار ہوتے ہیں. فطرت کا اپنا اس ریسائکلنگ کا ایک پروسیس ہے. اس پروسیس کے نتیجے میں چیزیں ختم ہوتی ہیں اور پھر اس کے بعد وہ گل سڑ جاتی ہیں، پھر وہ مٹی میں مل جاتی ہیں اور پھر ایک لمبا پروسیس ہے فطرت کا اور وہ اس پروسیس کے نتیجے میں زیر زمین جاتی ہیں. پھر اس کے بعد کئی 100 کلومیٹر نیچے جس ہیٹ سے وہ گزرتی ہیں اس ہیٹ کے نتیجے میں کچھ چیزیں بنتی ہیں. اس کے بعد وہ زمین کی تہہ میں مل جاتی ہیں اور پھر اس کے بعد وہ سبزے کو اگنے میں، درختوں کو اگنے میں مدد دیتی ہیں. یہ قدرت کا اپنا پروسیس ہے. اس پروسیس کے ساتھ جب چھیڑ چھاڑ ہوتی ہے تو آلودگی ہوتی ہے. یہی جو باڈی کا عمل ہے یہ بھی قدرت کا اپنا ایک پروسیس ہے. اس پروسیس کے ساتھ جب چھیڑ چھاڑ ہوتی ہے تو آپ نے دیکھا ہے کیا ہوتا ہے، پھر بگاڑ کا عمل پیدا ہوتا ہے. ہم میں سے بعض لوگ بہت موٹے ہوتے ہیں، بہت بیمار ہوتے ہیں، جو بہت جنک کھاتے ہیں، بہت برا کھاتے ہیں، جو اسموکنگ کرتے ہیں، جو ایسی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں جو صحت کے لیے اچھی نہیں ہیں، تو وہ اس بگاڑ کو پیدا کرتے ہیں، پروسیسڈ چیزوں کا استعمال کرتے ہیں اور اس بگاڑ کے نتیجے میں پھر ان کے اندر بگاڑ پیدا ہوتا ہے، ان کی صحت خراب ہوتی ہے اور ہم میں سے بہت سارے لوگ جو ہے وہ ایجنگ کا پروسیس ہمارے یہاں تیز ہو جاتا ہے. ہماری باڈی میں ہم میں سے بہت سارے لوگ بری طرح سے بیمار ہوتے ہیں، جلدی مر جاتے ہیں، سڈن ڈیتھس ہوتی ہیں اور یہ سب کچھ ہمارے ساتھ ہوتا ہے. تو یہ قدرت کا اپنا پروسیس ہے اوٹوفجی کا. اسے ہم بگاڑ دیتے ہیں اور اسے بگاڑنے کے نتیجے میں یہ سب کچھ ہمارے ساتھ ہوتا ہے. تو اللہ رب العزت نے ہمیں دین فطرت پر پیدا فرما کر یہ موقع دیا ہے کہ ہم اس پروسیس کو اپنائیں، اسے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور محفوظ رہیں. اور یہ جو کرونا وائرس کی وبا ہے اس میں بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ کا اگر مدافعتی نظام بہتر ہے تو آپ اس بیماری سے زیادہ بہتر انداز میں لڑ پائیں گے. یہی ڈاکٹر طاہر اللولو بتا رہے ہیں اپنے خطبات میں، یہی علماء کرام بتا رہے ہیں، یہی دین فطرت ہمیں بتاتا ہے کہ جسم کی زکوٰۃ روزہ ہے اور یہی سائنس ثابت کر رہی ہے، یہی ڈاکٹر یوشینوری اوشومی ثابت کر رہے ہیں
اور جو آج بات سائنس ثابت کر رہی ہے وہ بہت پہلے سے ثابت شدہ ہے۔ تو رمضان کی آمد ہے، رمضان ہمارا مہمان ہو رہا ہے، تو ہم عمل کریں، نیکیاں کریں، روزے رکھیں، اور ہم میں سے وہ تمام لوگ جو اس قابل ہیں، خوش قسمت ہیں کہ وہ اس عبادت میں حصہ لے سکتے ہیں، اس عبادت میں حصہ لیں، اپنا مدافعتی نظام بہتر بنائیں، محدود رہیں، محفوظ رہیں، اور اگر محدود رہنا ممکن نہیں تو مکمل احتیاط کریں۔